الرحمن الرحیم آن لائن والے مارکیٹنگ چینل میں خوش آمدید فرینڈ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ جائے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. شکریہ. اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب. ٹی ٹین لیگ کا فائنل کب اور کس ٹائم شروع ہوگا؟ دوستو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں ٹی ٹین کرکٹ لیگ 14 دسمبر 2017 سے 17 دسمبر 2017 تک کھیلی جا رہی ہے. گروپ میچز ختم ہو چکے ہیں. سیمی فائنل کا مرحلہ آ گیا ہے. سیمی فائنل میں 4 ٹیمیں پہنچی ہیں: پختونز، کیرالا کینگ، پنجابی لیجنڈ اور مراٹھا عربین. پہلا سیمی فائنل پختونز ورسز پنجابی لیجنڈ کے درمیان ہوگا شام 6:30 بجے. دوسرا سیمی فائنل کیرالا کنگز اور مراٹھا عربین کے درمیان ہوگا شام 8:30 بجے. اس کے بعد فوراً ہی فائنل ہوگا. ٹی ٹین کرکٹ لیگ کا فائنل آج 17 دسمبر 2017 کو ہی کھیلا جائے گا. جو بھی دونوں ٹیمیں اپنے اپنے سیمی فائنل جیتے گی وہ فائنل میں مد مقابل ہوگی. پاکستان کے وقت کے مطابق رات 10:30 بجے فائنل شروع ہوگا. دوستو آپ کو بتاتے چلے کہ ٹی ٹین کرکٹ لیگ کا فائنل آج رات 10:30 بجے شروع ہوگا. دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. شکریہ.